बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा चैनल पाकिस्तान एकेडमी फॉर पीपीएससी। आज मैं आप लोगों को बहुत सारे ऐसे सवालात के जवाबात दूंगा जो बहुत से कैंडिडेट पूछते रहते हैं। तो मैंने सोचा कि एक ही इस हवाले से लेक्चर बना लिया जाए जिसमें तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों तक पहुंच जाएं। आजकल इंटरव्यूज़ भी चल रहे हैं तो ये सवालात कुछ ज़्यादा ही पूछे जा रहे हैं। तो मैं वन बाय वन कोशिश करूँगा कि आप लोगों को जो सवालात आप मुख्तलिफ़ औक़ात में पूछते रहते हैं और जिनके बारे में आप क्लियर नहीं हैं तो उनके जवाबात मैं आप लोगों तक वाज़ेह तौर पर पहुंचा सकूं। पहला सवाल जो अक्सर पूछा जाता है कि जो पहले से गवर्नमेंट टीचर हैं तो वो ये पूछते हैं कि क्या सर हम जो गवर्नमेंट टीचर हैं तो क्या अगर हम एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा लें, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई 5 साल से प्राइमरी में, मिडिल में या हाई स्कूल में पढ़ा रहा है तो क्या उस एक्सपीरियंस का हमें फ़ायदा होगा, उस एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का हमें फ़ायदा होगा? तो इसका जवाब मैं ये दूंगा कि एक्सपीरियंस का फ़ायदा ऐसे तो नहीं होगा कि आप लोगों को कोई इजाफ़ी नंबर मिलें कि आपने 5 साल चूँकि गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाया है या किसी गवर्नमेंट इदारे में पढ़ाया है तो वो 5 नंबर या 2 नंबर आप कहें भी हमें इजाफ़ी दूसरों से मिलेंगे तो वो बिल्कुल नहीं मिलेंगे। हाँ, ज़ाहिर है जिसका एक्सपीरियंस होगा, जिसको किसी इदारे में पढ़ाने का तजर्बा होगा तो आम तौर पे हम देखते हैं कि वो ज़्यादा अच्छे अंदाज में अपनी बात जो है वो पहुंचा रहे होते हैं क्योंकि वो प्रैक्टिकली एक काम जो है वो कर रहे होते हैं टीचिंग वाला, तो वो बहुत सी चीज़ों को करीब से देख चुके होते हैं। तो एक ये फ़ायदा उनको होता है। अगर आप कहें भी उसके कोई इजाफ़ी नंबर मिलते हैं तो नो, कोई इजाफ़ी नंबर नहीं मिलते। दूसरा सवाल जो बहुत से लोग पूछते हैं, आप लोगों को पता है कि आजकल कॉलेजेस में CTIs की भर्ती होती है और कुछ लोग 2 साल पढ़ाते रहे, कुछ हैं जो 1 साल पढ़ाते रहे और कुछ हैं जो 3 सालों से CTI के तौर पे पढ़ाते रहे हैं। तो वो पूछते हैं कि अगर हम कॉलेज से सर्टिफिकेट बनवा लें, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, कि हमें कॉलेज में पढ़ाने का पहले से तजर्बा है, तो क्या इसके इजाफ़ी नंबर होते हैं? तो इसका जवाब भी है कि नो, इजाफ़ी नंबर नहीं होते। हाँ, अलबत्ता अगर आपने कॉलेज में पढ़ाया है और आपने 1 साल या 2 साल या 3 साल कॉलेजेस के बच्चों को पढ़ाने का तजर्बा है तो ज़ाहिर है आप बहुत सी चीज़ों को या जो स्टूडेंट्स के मसाइल होते हैं या फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स का जो पढ़ने का तरीका होता है या एक तजर्बा होता है वो आप लोग हासिल कर चुके होते हैं। और जब आप लोगों से कोई ऐसा सवाल पूछा जाए तो आप उसको बेहतर तौर पे जवाब दे पाते हैं क्योंकि प्रैक्टिकली आप वो कॉलेजेस में वो सब्जेक्ट पढ़ाते रहे हैं और आप लोगों को कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनके बारे में भी समझ होती है कि इस उम्र का बच्चा जो है वो किस तरह बिहेव करता है और उर्दू जैसा सब्जेक्ट अगर मैं सिर्फ बात करूं तो वो कैसे पढ़ाना है। और अक्सर हम देखते हैं कि साइंस के जो बच्चे होते हैं वो साइंस सब्जेक्ट तो बड़ी तवज्जो से पढ़ते हैं लेकिन जो सब्जेक्ट होते हैं उर्दू, इस्लामियात, पाक स्टडी, तो इस पर उनकी तवज्जो नहीं होती। तो बाज़ औक़ात वो ये सवाल भी पूछते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे जो है वो उर्दू भी उतनी ही शौक़ के साथ, उतने ही ज़ौक़ के साथ पढ़ें जितने शौक़ से वो बाकी किताबें पढ़ते हैं साइंस वाली, तो आप इसके लिए क्या करेंगे? तो ज़ाहिर है इसका जवाब वो लोग बेहतर तौर पे दे सकते हैं जो कॉलेजेस में पढ़ाते रहे हैं और वो ये सारी सूरत हाल जो है उनके सामने होती है कि किस तरह बच्चे जो है वो कौन सा सब्जेक्ट कितनी दिलचस्पी से पढ़ रहे होते हैं। एक सवाल और ये तीसरा सवाल समझ लें कि कुछ लोगों ने बीएड किया होता है, कुछ ने एमएड किया होता है, तो ये सवाल भी पूछते हैं कि क्या इसके कोई इजाफ़ी नंबर होते हैं एमएड या बीएड के? तो इसका जवाब है नो, कोई इजाफ़ी नंबर नहीं मिलते। चाहे आपने बीएड किया है, चाहे आपने एमएड किया है या आपने किसी और सब्जेक्ट में भी अगर मास्टर किया हुआ है तो आपको इसके इजाफ़ी नंबर नहीं मिलते। और फिर एक और बड़ा अहम सवाल ख़ास तौर पे वो लोग करते हैं जो एमफिल हैं या पीएचडी हैं।
تو یہ سوال بنتا بھی ہے، کیونکہ ایک وقت تھا جب یہ اضافی نمبر دیے جاتے تھے، لیکن اب یہ اضافی نمبر نہیں ملتے۔ تو وہ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ جی ہم نے ایم فل کیا ہوا ہے تو کیا ہمیں اس کا فائدہ ہے، ہمیں کوئی اضافی نمبر دیے جائیں گے؟ کیونکہ سننے میں یہ باتیں آتی تھیں کہ جی 2 نمبر ایم فل کے اور 5 نمبر پی ایچ ڈی کے دیے جاتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اب آپ چاہے ایم فل ہیں چاہے پی ایچ ڈی ہیں، آپ کو کوئی اضافی نمبر نہیں ملتا۔ ہاں، اگر آپ ایم فل ہیں یا پی ایچ ڈی ہیں اور آپ تھیسس بھی ساتھ لے کر گئے ہوئے ہیں اور وہ آپ کے تھیسس میں سے سوال پوچھتے ہیں، تو اگر آپ ان کو مطمئن کر لیتے ہیں تو فائدہ ہے۔ ظاہر ہے ان کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ یہ کینڈیڈیٹ ایم فل ہے اور بڑے اچھے طریقے سے جو ہے یہ اپنے تھیسس کو بھی ڈیفینڈ کر رہا ہے اور اپنا جو سبجیکٹ ہے اس پہ بھی اس کو کمانڈ حاصل ہے، تو اس کا فائدہ یقیناً ہو سکتا ہے۔ ایک تو یہ سوال پوچھا جاتا ہے مجھ سے، جس کا جواب میں نے ضروری سمجھا کہ یہاں پہ دے دی جاؤں۔ اچھا، ایک اور چیز وہ یہ کہ پوچھتے ہیں جی اگر ہمارے سارے سوالات ٹھیک ہوں تو کیا ہماری سلیکشن ہو جائے گی، یا اگر ہمارے آدھے سوال ٹھیک ہوں تو کیا پھر ہماری سلیکشن ہو جائے گی، اور کچھ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے چند ایک سوال غلط ہو جائیں تو کیا پھر ہماری سلیکشن ہو جائے گی۔ تو اب یہ وہ سوال ہیں جن کا جواب دینا آسان نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں یہ کہتا ہوں کہ اگر تو آپ کو اپنے سبجیکٹ پہ کمانڈ نہیں ہے اور آپ ان کو سیٹسفائی نہیں کر سکے تو پھر آپ کی سلیکشن کا امکان جو ہے وہ نہیں ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ انٹرویو میں وہ فیل بھی کرتے ہیں، اور اگر آپ کو 50 سے کم نمبر ملیں گے انٹرویو میں تو آپ کا انٹرویو فیل سمجھا جائے گا۔ اور اسی طرح اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ سارے سوالوں کے صحیح جواب دیں گے اور آپ یہ سوچیں کہ آپ پکے سلیکٹ ہیں، تو یہ بات بھی غلط ہے۔ وہ صرف یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ آپ نے درست جواب دیے ہیں، وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آپ نے کس انداز میں جواب دیے ہیں۔ کیا آپ کا طریقہ ایک ایسی ہے جیسے ایک بچہ سبق یاد کر کے جاتا ہے اور اس سے جب سنا جاتا ہے تو وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو اس کو سوال آتے ہیں وہ سناتا ہے، تو وہ آپ کا انداز گفتگو بھی نوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک لیکچرار ہے اور اس نے اپنی کلاس کو سیٹسفائی کرنا ہے، جب بچے سوال پوچھیں گے تو اس کا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، تو وہ یہ چیزیں بھی نوٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے آپ کا جو انداز بیان ہے وہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے، تو وہ بھی ٹھیک ہونا چاہیے۔ اور چند سوالات غلط ہو جائیں تو کچھ یہ سوچ لیتے ہیں یا ان کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں کہ بس اب ہم سلیکٹ نہیں ہوں گے، ہمارے اتنے سوال غلط ہو گئے ہیں۔ تو وہ یہ چیز نہیں دیکھی جاتی، ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی کینڈیڈیٹ یہاں آئے گا تو وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو سب کچھ آتا ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ انہیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہر بندہ کسی بھی سبجیکٹ پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک بہت بڑا سمندر ہے اور سب کو وہ ساری چیزیں یاد ہوں اپنے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ۔ یقیناً کچھ چیزیں یاد ہوتی ہیں، کچھ یاد نہیں ہوتی، لیکن دیکھتے وہ یہ ہیں کہ جن سوالات کے جوابات اس کینڈیڈیٹ نے دیے ہیں وہ کس انداز میں دیے ہیں، کس طرح دیے ہیں، تو وہ چیز میٹر کرتی ہے۔ تو اس لیے سوالات اگر کچھ غلط بھی ہو جائیں، نہ پریشان ہونا ہے، نہ آپ لوگوں کے ہاتھ پاؤں پھولنے چاہیے، آپ ریلیکس ہو کر بیٹھیں۔ جو سوالات ایسے آپ سے پوچھے گئے جن کے جوابات آپ کو آتے ہیں، آپ نے بہت ہی اچھے طریقے سے اور بڑے اچھے انداز میں وہ جواب دینے ہیں، اور یہ کوئی پیمانہ نہیں ہے کہ آپ کے چند سوال غلط ہو جائیں تو آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ اب ہماری سلیکشن نہیں ہو سکتی، تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ تو ایک آخری سوال جو اکثر پوچھتے ہیں کہ جی ہم جو ہے وہ کیا کیا ساتھ لے کر جائیں، تو اب تو چالان بھی ساتھ لے کے جانا پڑے گا، اس کے بعد تو میرے خیال میں اب آن لائن انہوں نے کر دیا، لیکن اس دفعہ جو لوگ جائیں گے تو وہ اوریجنل چالان لے کر جائیں گے۔ میٹرک، ایف اے، بی اے، ایم اے کے رزلٹ کارڈ کم از کم آپ لوگوں کے پاس ہونے ضروری ہیں، ڈگری کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ ڈومیسل بھی لے کے جانا بہت ضروری ہے، ڈومیسل اگر نہیں ہے تو پھر بھی، اور آئی ڈی کارڈ جو ہے ویلڈ ہونا چاہیے، یعنی ایکسپائر نہ ہوا ہو، تو وہ بھی ہوں۔ اور 2 سیٹ آپ لے کے جائیں گے، فوٹو کاپیز کروا کے اٹیسٹڈ کروا لیں تو بہت اچھی بات ہے، نہیں تو بغیر اٹیسٹڈ کیے بھی آپ لے کے جا سکتے ہیں۔ 2 سیٹ آپ لوگوں نے بنانے ہیں۔
اور باقی جو بھی سوال آپ لوگوں کے ذہن میں اور بھی ہیں تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں انشاءاللہ. جو سوال رہ گئے